बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इस्लामाबाद के बाखबर सहाफ़ी राहत बताते हैं कि इलेक्शन एक्ट जो है ना, वो सुप्रीम कोर्ट से उड़ने वाला है और इसके बाकायदा तौर पर इशारे भी मिल चुके हैं, क्योंकि जो तगड़ा ग्रुप है वो मज़ीद तगड़ा होता जा रहा है और काज़ी साहब बहुत ज़्यादा माइनस में, बल्कि कहते हैं पता चल रहा है वाज़ेह तौर पर कि आने वाले कौन है और जाने वाला कौन है। ये चीज़ें हैं। ये खबर मैंने आपके साथ बड़ी एक्सक्लूसिव कुछ पॉइंट्स के साथ शेयर करनी है। इस्लामाबाद में कोई शक नहीं हलचल है। शेर अफजल मरवत साहब ने अब बाकायदा कन्फेशन शुरू कर दिया है इमरान खान साहब के हवाले से, निकाले जाने के हवाले से, क्योंकि बड़ा मामला उनका। मुसलसल वो पर तो तोल रहे हैं कि किसी तरह इस तहरीक की क़यादत में कर सकूँ, किसी तरह मैं इमरान खान साहब की आज़ादी के हवाले से कोई कॉन्ट्रीब्यूशन डाल सकूँ। लेकिन कोर कमेटी को पता, आपको पता है अहकामात मिले हैं, तो वो किसी तौर पर उनको मुँह लगा नहीं रही है और कोर कमेटी से उनको निकाल भी दिया गया है। असल कहानी कुछ उन्होंने शेर अब्दुल मरवत साहब ने बताई है, उससे मुतल्लिक कुछ तफसीलात आपको बतानी है। इस्माइल हानिया साहब की शहादत पर अमरीकी दावे अब कुछ डिफरेंट किस्म के आना शुरू हो गए हैं और बल्कि तहलका खेज दावे शामिल होने लगे हैं। शायद तफ्तीश को ड्रैग करना है या क्या मामला है। बहरहाल बिल्कुल अबाउट टू इम्पॉसिबल चीज़ें जो अमरीकी टेलीग्राफ जैसे जरीदे जिसको शाया करें, उसकी तफसील भी मैं आपके सामने रख दूँ। तो वीडियो मिस ना करें, चैनल देखना तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे, और अगर बेल आइकन दबा देंगे तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। सबसे पहले मैं ज़रा पाकिस्तान की थोड़ी पॉलिटिकल पोजीशन को ज़रा आपके सामने करूँ तो पाकिस्तान तहरीक साहब ने कल जुमरात थी, इमरान खान साहब से मुलाकात की। सारे मौजूद थे, असद उमर साहब भी थे, सॉरी असद कैसर साहब भी थे, और इसके अलावा उमर अयूब साहब भी थे और बैरिस्टर गौहर भी थे। इन सब ने मीडिया से गुफ्तगू भी की और फिर असद कैसर साहब ने मीडिया के सामने ये दावा किया कि ठीक 15 रोज़ के अंदर अंदर हम अपोजिशन अलायंस बनाने जा रहे हैं। बाकायदा उन्होंने ऐलान कर दिया कि 15 रोज़ के अंदर हम अपोजिशन अलायंस को लॉन्च कर देंगे। उस अलायंस को तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के प्लेटफॉर्म के साथ करेंगे जी। और तमाम जो अपोजिशन जमातें, जिसमें उनका इशारा JUI भी था, जमात इस्लामी भी था, और बाकी जो दीगर जो जमातें हैं PTI के अलावा, वो भी इसके अंदर शामिल होंगी। और बाकायदा तौर पर जमात इस्लामी पहले भी इमरान खान साहब सहाफ़ियों के ज़रिए जेल से कह चुके थे, और फिर उन्होंने अपने ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट से भी कहा था कि जमात इस्लामी के धरने की हिमायत करते हैं। फिर असद कैसर ने दोबारा बाहर आके बोला कि हम जमात इस्लामी के धरने की हिमायत करते हैं। मगर जब ये सवाल पूछा गया जमात इस्लामी के अमीर हाफिज़ नईमुर रहमान साहब से, तो उनका ये कहना था कि हम किसी भी अलायंस में शामिल नहीं होंगे, यानी मुस्तकबिल के अलायंस के हवाले से बात वाज़ेह हो गई। उसने कहा किसी भी अलायंस में शामिल होने से उन्होंने इनकार कर दिया। वो कहते हैं बातचीत सबसे हो सकती है, और माजी में हमें अलायंस का किसी किस्म का फ़ायदा हुआ नहीं। हम मुतालबे कोई पूरे करके भी दाएँ बाएँ साए हो जाते हैं। और बहरहाल पाकिस्तान तरीके साहब बड़े स्ट्रॉन्ग फुट पे बड़ी उम्मीद के साथ है, क्योंकि अब तो मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बात की थी ना कि पाकिस्तान तरीके साहब कौमी असम्बली से इस्तीफ़े और KP की असम्बली तहलील करने के लिए भी तैयार है, और उसका भी नोटिंग की इमरान खान साहब ने कि ये मेरा तीसरा मरले का जो मुतालबा है ना हमारा, कि फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। मौलाना फजल रहमान साहब ने उससे मुतल्लिक ये बात की थी, यानी ये बात पता चल गई कि मैसेजिंग बड़े स्ट्रॉन्ग फुट पर मौलाना फजल रहमान साहब के साथ जारी है। तो काजी साहब तो बहरहाल यहाँ ये चीज़ है, तो माजी का अलायंस जो है अब कम अज़ कम जमात इस्लामी ने इस बात से मुतल्लिक कह दी कि वो नहीं होगा जी। दूसरी तरफ प्रैक्टिस एंड प्रोसीजरल जो कमेटी है सुप्रीम कोर्ट की, जो बॉडी है जिसमें चीफ जस्टिस जस्टिस काजी फाइज़ साहब, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब, तो कल के इजलास से इतना तो अंदाज़ा हो गया कि काजी फाइज़ साहब अपनी अक्सरियत खो चुके हैं। और जिस तरीके से अशर शरीफ कत्ल केस की बेंच को 5 रुकनी किया गया, फिर जिस तरीके से जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब को उसका सरबराही दी गई, 3 रुकनी से 5 रुकनी किया गया, और बाकायदा तौर पर पता चल रहा था, हालांकि काजी फाइसल साहब का इसरार था कि वही 3 रुकनी बेंचेस सुने, मगर उन्होंने कहा नहीं। तो अब पता चल रहा है बेंचेस और केसेस के मामला में ना, काजी फाइज साहब, जस्टिस मंसूर, जस्टिस मुनीब अख्तर साहब जो है वो इसके ऊपर गालिब नजर आ रहे हैं। ऐसे में इस्लामाबाद के जो सहाफ़ती हल्के हैं और वो भी बड़े खबरों के दावेदार हल्के हैं, वो कह रहे हैं कि इलेक्शन एक्ट में होने वाली जो तब्दीली है ना, जो भी पार्लियामेंट ने पास किया है, और मेरे ख्याल आज पास हो जानी है उसको, आज के इजलास में, उन्होंने कहा वो जो तब्दीली है ना, सुप्रीम कोर्ट इसको अपने ऊपर हमला तस्वुर करेगी कि सुप्रीम कोर्ट के अहकामात के अगेंस्ट जाकर आपने ये एक्ट बनाया, हमने अहकामात पहले दिए, बाद में आपने कैसे बनाया। तो पार्लियामेंट ये कहती है कि सुप्रीम कोर्ट तशरीह कर सकती है, लेकिन बहरहाल सुप्रीम कोर्ट ने तशरीह ही की थी। बहरहाल अपने ऊपर उन्होंने कहा यह सुप्रीम कोर्ट हमला तस्वुर करेगी, साहब कह रहे हैं, क्योंकि इस फैसले में मुस्तकबिल और हाल के चीफ जस्टिस साहिबान शामिल हैं। खैर इसके कि पाकिस्तान तरीके साहब को पार्लिमानी पार्टी डिक्लेयर करने में तो काजी फाइजा साहब 11
3 سے فیصلہ تھا، لیکن جو پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشستیں دینی اور ان کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کی جو ڈکلیریشن ہے اس کے حوالے سے، تو وہ 8 کے مقابلے میں 3 یعنی تقریباً 5 ججز کا فیصلہ تھا۔ تو اس میں تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب بھی ہیں، تو وہ اپنی ریٹ کو کیسے چیلنج کروائیں گے؟ اس میں جسٹس منیب اختر صاحب بھی ہیں، انہوں نے بھی اپ کمنگ چیف جسٹس بننا، تو وہ کیسے چیلنج کروائیں گے؟ تو باتیں بڑی لاجکلی لگ رہی ہیں کہ جسٹس منصور اور جسٹس منیب ان 8 ججز میں شامل ہیں، تو یہ والی چیز ہے۔ تو اس کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ ایسا ہوگا، تو کیونکہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کو پہلے کہا کہ آپ نے ہمارے 13 جنوری کے فیصلے کی غلط تشریح کی ہے، جس کی بنا پر آپ نے یہ تمام معاملات کیے، یہ ساری چیزیں سمیٹی ہیں۔ تو بہرحال یہ معاملہ اب سپریم کورٹ آنے والا ہے اور وہاں سے ہی اڑ جائے گا۔ تو اطلاعات ہیں کہ شاید اسی ہفتے تفصیلی فیصلہ بھی سپریم کورٹ جو ہے مخصوص نشستوں کا وہ بھی جاری کر دے۔ ہاں، رہنما پی ٹی آئی علی ظفر صاحب بیرسٹر ہیں جی، وہ کہتے ہیں، وہ 4C کا کر رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لگتا ہے حکومت الیکشن ایکٹ میں ترمیم پاس کروانے میں کامیاب ہو جائے گی، لیکن اس کے بعد الیکشن کمیشن اس پر عمل درآمد عدالت کے فیصلے تک روک دے گا، الیکشن کمیشن فیصلہ نہیں کرے گا، اور ہم یعنی پی ٹی آئی اس قانون کو عدالت میں چیلنج کریں گے اور عدالت یقینی طور پر اس کو کالعدم قرار دے گی۔ تو پاکستان تحریک انصاف کو بھی بھرپور طور پر یقین ہے، اور میرے جتنے بھی ویسے قانونی ماہرین ہیں، ادھر میرے رات کے پروگرام میں آتے ہوں یا میرے حلقہ باب میں ہوں، وہ سب کہتے ہیں کہ یہ سپریم کو ہے ہی خلاف قانون جو کام پارلیمنٹ نے کیا ہے۔ تو کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک ایکٹ آج پاس ہو رہا ہے اور اس کو 2017 سے لاگو کر دیا جائے؟ یہ کوئی بجلی کا بل تھوڑی ہے، یہ تو قانون ہے، اور وہ بھی سپریم کورٹ کے فیصلے کے اوپر، اس کے اوپر ہر حال میں اس کے فیصلے پہ سرنڈر کرنا ہر ایک کے اوپر لازم ہے۔ تو اور جج بھی ہلکے نہیں ہیں، پورے 3 سال کا ٹینیور کاٹنا ہے منصور علی شاہ صاحب نے، اگر ان کے فیصلے پر اسی طرح لوگوں نے کاٹے ڈالنا شروع کر دیے تو ان کی ریٹ کیسے قائم ہوگی؟ تو باقی سپریم کورٹ اس کو اپنے اوپر حملہ تصور کی بات بالکل لگتی بھی ہے۔ ادھر شیر افضل مروت صاحب کئی دنوں سے پر تول رہے تھے جی کہ تحریک کو لیڈ کریں، ابھی احتجاج ہے جو سوابی میں 5 تاریخ کو ہے، اور اس کا عمران خان صاحب نے خود ہی کہہ دیا کہ پورے ملک کے سوابی شامل ہوں، یہ بہت بڑا جلسہ کرنے جا رہا ہے، تو ایک بہت بڑا میسج جانا ہے 5 تاریخ کو سوابی سے۔ تو اب شیر افضل مروت صاحب تو کوشش کر رہے تھے، مگر پوری کور کمیٹی، عمران خان صاحب کی ہدایت ان کو ملی کہ کور کمیٹی سے فارغ ہے تو ان کو منہ لگانا نہیں ہے، تو وہ ان کو منہ نہیں لگا رہی تھی۔ تو شیر افضل مروت صاحب رات کو کہتے ہیں کہ عمران خان سے میں ملنے گیا تھا اور عمران خان نے مجھے ملنے سے انکار کر دیا، یہ خود بتا رہے ہیں۔ پہلے تو وہ عمر ایوب اور دائیں بائیں کے لوگوں پہ ڈال رہے تھے نا، بیرسٹر وغیرہ پہ ڈال رہے تھے، انہوں نے کہا نہیں، میں نے کہا میں ملنے گیا تھا اور عمران خان نے مجھ سے ملنے سے انکار کر دیا، اور بعد میں عمران خان نے کہا کہ اسے کور کمیٹی سے نکال دیا جائے۔ میں عمران خان کی مرضی سے نکالا گیا ہوں، لیکن اب کور کمیٹی سے عمران خان کی مرضی سے نکالا گیا ہوں اور اب اپنی مرضی سے ہی واپس آؤں گا۔ تو شیر افضل مروت صاحب نے سٹینڈ لے لیا ہے پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان صاحب کے حوالے سے، تو یہ پوزیشن تو انہوں نے اپنی کلیئر کر دی۔ ایک عالمی منظر نامے سے خبر میں نے ڈیفینیٹلی شیئر کرنی کیونکہ وہ بہت اہم ہے، کیونکہ اچانک رخ بدل جانا ہے، کیونکہ یہ طے ہے کہ ایران نے جواب دینا ہے۔ جب کہہ دیا، کیونکہ میں خامنہئی صاحب کی گفتگو بڑا غور سے سنتا ہوں، اور انہوں نے جب جو بات کی ہے وہ پوری انہوں نے کی ہے، انہوں نے کوئی پھس پھسی بات یا گیدڑ بک کی کوئی تھی نہیں۔ یہ تو طے ہے کہ ایران نے جواب دینا ہے، اور جب ایران نے جواب دینا تو خطے کی صورتحال بالکل تبدیل ہو جانی ہے، بالکل تبدیل ہو جانی ہے۔ تو وہ مسئلہ یہ کرو ان ہے، اس ٹائم یہ ٹاپک اس ٹائم کرو ان ہے، جیسے کہ ہم اپنے ملکی معاملات کے اندر ان تمام چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں، لیکن یہ بات بہت بڑی ہے۔ تو امریکی اخبار نے یہ دعویٰ کیا ہے اسماعیل ہانیہ کی شہادت پر کہ ایرانی روحانی پیشوا آیت اللہ خامنائی صاحب نے پاسداران انقلاب یعنی ایرانی فوج کو براہ راست اسرائیل پر حملے کی اجازت دے دی ہے۔ یہ بہت بڑا دعویٰ ہے، ایون پاکستان کے میڈیا ہاؤس بھی اس کو کوٹ کر رہے ہیں، یہ کہہ کے نہیں کہ امریکی اخبار کا دعویٰ ہے، وہ سیدھا ہی خبر دے رہے ہیں، حالانکہ کسی ایرانی اخبار نے اس کو نہیں کیا ہوا۔ اگر یہ دعویٰ درست ہے تو اس کا مطلب ہے پکچر بالکل ڈفرینٹ بننے جا رہی ہے، تو اگر یہ کہہ دیا واقعی ایسا ہے تو خامنہئی صاحب کی بات تو منون پوری ہونی ہے۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ براہ راست حملہ کدھر ہوگا، کہ جو میرے پاس خبر یہ ہے کہ خلیج فارس میں امریکی بحری بیڑا آ چکا ہے ایران کے پانیوں کے پاس، جس میں 7 اور 1 8 جہاز موجود ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ خبر ہے۔ تو اور اس کو بھی امریکی اخبارات ہی کور کر رہے ہیں، اس خبر کو کر رہے ہیں۔
تو اگر یہ اجازت دے دی تو ٹھیک ہے۔ ادھر ایران نے اقوام متحدہ کو، یونائٹڈ نیشن کو لکھ کے دے دیا ہے کہ ٹارگٹ ہم اپنا خود چوز کریں گے اور ٹائم بھی اپنا اپنی مرضی سے چوز کریں گے، اور پھر اسرائیل کو ہم نے جواب دینا ہے جو اس نے ہمارے گھر پر، ہماری سوورینٹی پر، ہماری سرحدی حدود پر، ہماری عزت پر جو حملہ کیا ہے، یہ انہوں نے اتنی بات ضرور کی ہے۔ بہرحال امریکی اخبار ٹیلی گراف ایک اور بھی دعویٰ کر رہا ہے، اور میرا خیال ہے یہ انویسٹیگیشن کو نا دائیں بائیں کرنے کے مترادف ہے، کیونکہ یہ میری بات سمجھ میں نہیں آتی۔ ٹیلی گراف کے مطابق نا اسماعیل ہانیہ کو جس جگہ پہ بندے تھے نا، وہاں گائیڈڈ میزائل سے نشانہ نہیں بنایا گیا۔ پہلے یہ خبر تھی کہ گائیڈڈ میزائل سے نشانہ بنایا گیا اور ٹارگٹ بلاک کیا گیا، اس ٹارگٹ کو ہٹ کیا گیا۔ ٹیلی گراف کہتا ہے کہ گائیڈڈ میزائل سے نشانہ نہیں بنایا گیا، بلکہ ایک پلانٹڈ ڈیوائس تھی جس سے اسماعیل ہانیہ کو نشانہ بنایا گیا، جو اس ہوٹل کے اندر ہی تھی اور کئی مہینوں پہلے نصب کر دی گئی تھی۔ یہ میری سمجھ میں نہیں آتی بات، لیکن بہرحال ٹیلی گراف یہ کرا، لیکن اسرائیلی ذرائع جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس پہر صبح کے، وہ کنفرم کر رہے کہ یہ گائیڈڈ میزائل کا حملہ ہی تھا۔ جگہ کنفرم نہیں کر رہے کہ یہ اسرائیل سے داغا گیا تھا یا خلیج فارس کے کسی بحری بیڑے سے داغا گیا تھا یا امریکی بحری بیڑے سے داغا گیا تھا، اس چیز کو وہ نہیں بہرحال بتا رہے ہیں۔ تو بہرحال آج اسماعیل ہانیہ کی قطر کے دارالحکومت دوحہ میں ان کی تدفین ہے، پاکستان سمیت دنیا بھر میں ان کی غائبانہ نماز جنازہ ادا کی جائے گی، یہ تو چیز ہے۔ لیکن غیرت کا عالم یہ ہے کہ ایران نے مسجد جمکران میں سرخ پرچم تو، علم تو لہرا دیا کہ ابھی اسماعیل ہانیہ کا بدلہ پورا نہیں ہوا۔ اگر امت مسلمہ زندہ ہوتی نا تو کم از کم دنیا کی ہر بڑی مسجد، ہر مسلم والے 56 سو کالڈ ہے، اگر ان کی مساجد پہ ایک ایک کی علم سرخ گاڑ دیا گیا ہوتا نا، تو میرا خیال ہے کہ اسرائیل ڈر کے مارے ہی مارا جاتا، مگر اس کے لیے امت میں ایک سٹن غیرت ہونا بہت ضروری ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔